अल्लाह और ईश्वर के नाम से जो हमारा आपका और इस पूरी कायनात का खालिक, मालिक और बिला शिरकत गैर हाकिम है। दरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो हम सब के लिए रहमत बनकर मबूस हुए। हज़रात, मैं 3 मिनट से ज़्यादा इंशाअल्लाह नहीं लूँगा, आपके और आपके मेहमानों के बीच में हाइल नहीं हूँगा। आप जानते हैं कि आज इस अहम मौजू पर जिस पर आज ये प्रोग्राम हो रहा है, हमारे मुल्क की आज़ादी में जिन लोगों ने कुर्बानियाँ पेश की हैं उसका तज़किरा होगा, उनको खराज अक़ीदत पेश किया जाएगा। इसमें 2 बहुत अहम स्कॉलर आपके सामने हैं, जनाब मुफ्ती शाहिद सरवर साहब जो अभी सफ़र से रात में ही लौटे हैं, लेकिन आपकी मोहब्बत में यहाँ आपके पास मौजूद हैं। मस्जिद अबू बकर के ख़तीब और पेश इमाम भी हैं। और दूसरे स्कॉलर जो सच्ची बात यह है कि वो नेशनल लेवल के स्कॉलर हैं और मुख्तलिफ़ सेमिनार्स और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के सेमिनार्स अटेंड करते रहे हैं और बहुत पढ़े लिखे और एक मुखलिस इंसान हैं। आपको हैरत होगी, अल हिकमा फाउंडेशन के नाम सुन करके आप सोचते होंगे ये मुसलमानों की जैसी तंजीम लगती है, लेकिन आप यकीन कीजिए ये हिंदुस्तानी तंजीम है। हिंदुस्तानी मुसलमान, हिंदुस्तान में रहने वाला हर फर्द हमारा इसका मेंबर हो सकता है। और अल्लाह का शुक्र है कि हमारे पैट्रन्स में, हमारे एग्जीक्यूटिव बॉडी में, हमारे एडवाइजरी बोर्ड के मेंबरान्स में पूरा हिंदुस्तान शामिल है। और हमारे जो प्रोग्राम होते हैं, जो लोग भी शरीक हुए हैं, उनको पता है कि स्टेज पर पूरे हिंदुस्तान की नुमाइंदगी होती है। अल्लाह का बेहद शुक्र और एहसान है, और यही हिंदुस्तान है और इसी का नाम हिंदुस्तानी है। मुख्तसर मैं जो बात कहना चाह रहा था ताकि वक्त ज़्यादा न लगे, मैंने उसको ज़ब्त तहरीर में ले लिया है, मैं आपके सामने पढ़कर सुना देता हूँ। सदर मोहतरम जनाब डॉक्टर इदरीस खान साहब जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग में जॉइंट डायरेक्टर रहे हैं, उन्होंने हमारी दरख्वास्त कबूल की और आज वो इस महफिल की सदारत कर रहे हैं। दूसरे स्कॉलर मुफ्ती शारिक साहब और डॉक्टर दिलीप कुमार साहब, मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज आप सब हज़रात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हमारे अज़ीज़ तरीन मुल्क हिंदुस्तान की, डॉक्टर साहब थोड़ी सी माजरत के साथ शायद कुछ उर्दू शकील हो जाए तो। मैं बहुत उर्दू सीख रहा हूँ। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। आज हमारे अज़ीज़ तरीन मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी के 75वें साल के मौके पर मैं और अल हिकमा फाउंडेशन की पूरी फैमिली आप हज़रात को और आपके ज़रिए मुल्क के अपने तमाम भाइयों और बहनों को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करती है। साथ ही उन तमाम लोगों को जिन्होंने गासिबीन मुल्क को, यानी हमारे मुल्क के अज़ीज़ पर नाजायज़ कब्ज़ा करने वालों को जब तक इस मुल्क से भगा नहीं दिया, बल्कि मैं ये कहूँगा कि जब तक उन्हें धूल नहीं चटा दी, न सिर्फ ये कि चैन की नींद नहीं सोए, बल्कि इस राह अमल में अपनी माँ बहनों की और बच्चों तक की वो कुर्बानियाँ पेश की हैं जो तारीख़ इंसानी पे कभी भुलाई नहीं जा सकती। आज हम उन तमाम पाकीज़ा नफूस को खराज अक़ीदत भी पेश कर रहे हैं और अल्लाह से, ईश्वर से दुआ है कि उनकी रूहों को सुकून और शांति अता फ़रमाए और अपना क़ुर्ब अता करे। हाज़रीन, उन पाकीज़ा रूहों से हम इस शर्मिंदगी का भी इज़हार ख़याल करते हैं और उनसे माफ़ी के ख्वाहिशगार हैं कि गासिबों से तो आपने हमारे मुल्क के अज़ीज़ को आज़ाद करा दिया, लेकिन उनकी तहज़ीब और उनके कल्चर से हम अपने मुल्क को अभी तक आज़ाद नहीं करा सके। इसी तरह बाहमी नफ़रतें और साजिशों से हम अपने समाज और मुल्क को पाकीज़ा नहीं कर सके हैं। ये भी याद कीजिए
کس قدر باہمی محبت، یگانگت اور یکجہتی کے ساتھ ہم نے اپنے دشمنوں کا مقابلہ کیا تھا، کہ ہم میں مسلمان بھی تھے اور غیر مسلم بھی تھے، لیکن ان میں پھوٹ ڈالنے کی تمام سازشوں کو انہوں نے ناکام بنا دیا، اور ایک ہی سرور تھا جو ان سب پر حاوی تھا کہ ہمیں اپنے ملک کو غاصبوں سے آزاد کرانا ہے۔ غاصب کہتے ہیں قبضہ کرنے والے کو۔ وہ نماز کے وقت نماز بھی پڑھتے تھے اور پوجا کے وقت پوجا بھی کرتے تھے۔ ملک سے محبت کے اس جذبے نے نہ عبادت سے ان کو غافل کیا اور نہ پوجا و پرستش سے ان کو باز رکھا۔ حضرات، میں صرف ایک بات جو اس پروگرام کی روح ہے، آپ کی توجہ اس طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں، اس کے بعد اپنی بات ختم کروں گا اور آپ سے گزارش کروں گا کہ جس جذبے کے ساتھ ہمارے بزرگوں نے قربانیاں پیش کی تھیں، اس جذبے کو محسوس کرتے ہوئے بلکہ سلام کرتے ہوئے آج کے مہمان مقررین سے ان کا خطاب سنیں گے اور اپنے آپ کو ان بزرگوں سے جوڑنے کی کوشش کریں گے۔ حضرات، وہ بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ ذرا غور کریں کہ ہمارے بزرگوں نے ملک کو آزاد کرانے کے لیے اتنی قربانیاں کیوں پیش کی۔ یہ ایک سوال ہے جو میں بچوں سے بھی پوچھنا چاہ رہا ہوں، جوانوں سے بھی، اپنی بہنوں سے بھی، اپنے بزرگوں سے بھی۔ یہ بات سوچنے کی ہے۔ آج کے دن اگر ہم نے یہ بات نہیں سوچی تو پھر شاید یہ موقع نہیں آئے گا۔ آخر وہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے ان بزرگوں نے جو مجاہدین آزادی تھے، انہوں نے اپنی جانوں کو قربان کیا، اپنی ماں اور بہنوں کی جانوں کو قربان کیا، اپنے بچوں کی جانوں کو قربان کیا۔ آخر وہ کون سی اسپرٹ تھی، وہ کون سا جذبہ تھا جس نے ان کو اس طرح کی قربانیوں کے لیے مجبور کیا؟ ابھی آپ بزرگوں سے، ہمارے مہمانوں سے تفصیل سنیں گے۔ میں صرف ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ انگریزوں نے جب ظلم کی انتہا کی، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے بزرگوں کو انہوں نے 5 اور 6 فٹ کے چھوٹے کمرے میں ان کو قید رکھا۔ اسی میں ان کو کھانا پانی ملتا تھا اور اسی میں ان کو پیشاب پخانہ بھی کرنا ہوتا تھا۔ اور آپ کو حیرت ہوگی یہ جان کر کہ وہ جو روٹی ان کو دی جاتی تھی اس میں 2 حصہ مٹی ہوتی تھی، 1 حصہ سر کے بال ہوتے تھے اور 1 حصہ گیہوں کا آٹا ہوتا تھا۔ آپ تصور کر سکتے ہیں ان کی قربانیوں کا؟ کیا وجہ ہے کہ وہ اسپرٹ ہمارے اندر سے ختم ہو گئی، وہ روح ہمارے اندر سے ختم ہو گئی؟ ہم نے سمجھا بس ہندوستان آزاد ہو گیا۔ یقیناً ہندوستان آزاد ہو گیا، انگریزوں سے آزاد ہو گیا، گوروں سے آزاد ہو گیا، غاصبوں سے آزاد ہو گیا، لیکن کیا ہم نے ظلم سے آزاد کیا؟ کیا ہم نے جہالت سے اپنے سماج کو آزاد کیا؟ کیا ہم نے دوسروں کے حقوق مارنے سے اپنے آپ کو آزاد کیا؟ کون سی برائی ہے جو ہمارے سماج کے اندر نہیں پائی جاتی اور جو ہمارے اندر خود نہیں پائی جاتی؟ کیا ان سے اپنے آپ کو آزاد کرنا ہماری ذمہ داری نہیں ہے؟ یہ بات ہے جو آج سوچنے کی ہے۔ اور یاد رکھیے، ہمیں کسی کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ جس گھر میں رہتے ہیں اس گھر کو صاف ستھرا رکھیے۔ ہمیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں رہتی کہ آپ نے جن بچوں کو پیدا کیا ہے ان کی تعلیم کا انتظام کیجیے، اس لیے کہ ہم اس گھر کو اور اس بچے کو اپنا بچہ کہتے ہیں اور اپنا گھر کہتے ہیں۔ یہ اپنے والی جو نسبت ہے، جس دن ہمارے ملک کے ساتھ اور سماج کے ساتھ یہ نسبت جڑ جائے گی، آپ یقین کیجئے اس دن ملک ہمارا واقعی سونے کی چڑیا بن جائے گا۔ یہ ہے وہ کمی جو ہمارے لیڈران لاکھ کوشش کر لیں، لیکن اگر عوام کے اندر وہ جذبہ نہیں پیدا ہوتا، وہ محبت وطن کے ساتھ نہیں پیدا ہوتی، سماج سے وہ محبت پیدا نہیں ہوتی جو ہمیں قربانیوں کے لیے مجبور کرے، ہمیں اپنے نیند کو قربان کریں، ہم اپنے آرام کو قربان کریں، ہم اپنی آسائش کو قربان کریں، یہ وہ چیز ہے، یہ وہ جذبہ ہے جس نے ان مجاہدین کو مجبور کیا تھا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا قربانی پیش کی۔ معاف کیجیے گا، میں نے شاید کچھ وقت زیادہ لے لیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آخر میں کہ ہمیں اور آپ کو سب کو ان بزرگوں کی روحوں کو
خراج عقیدت پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی زندگیوں کو سیکھنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان سے ہم کو انسپائر ہونے کی اور ان کو راہ نجات بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.